एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज पीर का पहला दिन है हमारा। जैसा कि आपको पता है कि वर्किंग डे स्टार्ट होता है, तो सुबह सुबह का टाइम है, तो मैंने कहा मैं सबसे पहले आपको जो है सूरे अलम नशरह का अमल बता दूं, ताकि आप लोगों के लिए पूरे दिन में काम के लिए आसानियां हो जाए। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है और जो हमारा मौजू है वो है सूरे अलम नशरह का अमल। वो किस तरह पढ़ना है, कितनी मरतबा पढ़ना है, उसके क्या फ़वाइद होंगे और उसको किस तरीके से पढ़ना है, उससे कैसे आपके काम होंगे, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी वेस्टेज ऑफ टाइम के। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसा कि आपको थंबनेल से नज़र आ रहा होगा कि सूरे अलम नशरा, उसके फ़वाइद और वो क्या करती है, किस तरह काम करती है, उसके बारे में आज मैं आपको डिटेल से बताऊंगी। दोस्तों, सूरे अलम नशरा जो है ये बहुत ही प्यारी, कुरान की तो तमाम सूरतें बहुत प्यारी हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा प्यारी सूरत इन द सेंस के वरफ़अना लका ज़िक्रक के इसके अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ए मेरे महबूब, ए मेरे पैगंबर, हम आपके ज़िक्र को, आपके नाम को बुलंद कर देंगे। ठीक है, तो इसी तरह अगर आप भी इसका एहतमाम करेंगे तो आपका भी जो है वो नाम, आपकी इज़्ज़त, आपकी शोहरत भी ये आपको दिलाने वाली है। इसी तरह इसके अंदर एक ये है अलम नशरह लका सद्र। तो इसका मतलब क्या है कि हमने खोल दिए आपके सीने मुबारक को। यानी कि अगर आप बच्चे या उनके वालदैन भी अगर इस सूरत का एहतमाम करें और वालदैन इस तरीके से सूरत का एहतमाम करें कि इसको अगर 41 टाइम पढ़ करके बच्चों को दम करके इसका पानी दे दे, तो मुजरब तरीन है कि बच्चों की मेमोरी, उनका हाफजा जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। ठीक हो गया। एक तो पहला अमल आपको मैंने ये बता दिया। दूसरा ये है कि अलम नशरह लका सद्र के हमने आपका सीना खोल दिया। ठीक है, किसको, किसके लिए खोल दिया? तमाम इल्म व हिकमत के लिए, तमाम चीज़ों के लिए खोल दिया। अलम नशरह लका सद्रक व वज़अना अन्का विज़रक, और हमने आपके ऊपर क्या कर दिया? नबूवत का बोझ रख दिया। नबूवत का बोझ एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती थी जो है लोगों को, उम्मत को जो है वो अल्लाह का पैगाम पहुंचाना, ये एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी थी। व रफ़अना लका ज़िक्रक, और हम ही आपके ज़िक्र को बुलंद करेंगे और हमने ही आपके ज़िक्र को बुलंद करना है। तो अब नबूवत का बोझ चूँकि आपके ऊपर पड़ गया, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप घबरा जाएं, परेशान हो जाएं। या इसी तरह अगर हम अपने ऊपर रख करके देखें कि अगर हमारे ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ पड़ गया है, आजमाइशों का, दुखों का, गमों का, तो हमने घबराना और परेशान नहीं होना है। जैसे कि इमरान खान साहब कहते थे ना, घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। तो इसी तरीके से आपने क्या करना है? घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। वरफ़अना लका ज़िक्रक, और हम ही आपके ज़िक्र को बुलंद करेंगे, आपके नाम को ऊंचा करेंगे, पूरी दुनिया में स्प्रेड करेंगे। और ऐसा ही हुआ कि सारी दुनिया में दीन फैल गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ही सबसे बुलंद हुआ। ठीक है, इसके अंदर एक आयत है वरफ़अना लका ज़िक्रक के बाद है जो है फ़इन्ना मअल उस्रि युस्रा, इन्ना मअल उस्रि युस्रा। इसका क्या मतलब है कि हर तंगी के बाद, हर परेशानी के बाद आसानी है, और हर आसानी के साथ ही अल्लाह ताला और आसानी खोलते हैं। जैसे कि फ़इन्ना मअल उस्रि युस्रा, युस्रा का मतलब होता है आसानी पैदा करना, आसानी करना, किसी चीज़ को खोल देना। जैसे कि आप बंद लॉक को खोलते हैं, आप जैसे बंद आपका टैब होता है उसको आप ओपन करते हैं तो पानी आना शुरू हो जाता है। इसी तरह बंद लॉक को आप खोलते हैं तो लॉक खुल जाता है। बंद दरवाजे को
کھولتے ہیں تو دروازہ کھل جاتا ہے. اسی طرح فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے. إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اب دوبارہ سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے. یہ کس لیے دو مرتبہ ایک ہی سینٹینس کو ریپیٹ کیا جا رہا ہے؟ یہ اس لیے ریپیٹ کیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تاکید کر رہے ہیں کہ بندہ اگر ایک مرتبہ کہا جاتا تو انسان کہتا کہ ٹھیک ہے جیسے اور چیزیں ذکر ہیں، کیونکہ بندہ تو بہت زیادہ جو ہے وہ ناشکرہ ہے نا، اور بہت زیادہ مین میخ نکالنے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کا تاکیدی حکم دیتے ہیں تو اس کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں، اگین اینڈ اگین ریپیٹیشن کے ورڈز یوز ہوتے ہیں، جیسے یا ایھا الذین یا اقیموا الصلاۃ. اسی طرح آپ کو وآتوا الزکاۃ کے جو ہے وہ ورڈس یوز ہوتے ہیں. تو اسی طریقے سے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا کا مطلب تاکیدی حکم اس لیے دیا جا رہا ہے کہ بندے کو یقین ہو جائے، اس کا اطمینان ہو جائے، اس کی سیٹسفیکشن ہو جائے کہ واقعی تنگی کے بعد، مشکل کے بعد، پریشانی کے بعد ضرور مجھے آسانی ملنے والی ہے. اسی طرح فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ اور جب بندہ ہماری طرف راغب ہوتا ہے وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَب تو ہم اس کو کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. جب بندہ اللہ کی طرف بڑھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ آٹومیٹکلی اس کی طرف بڑھ جاتے ہیں، اس کی طرف راغب ہوتے ہیں، اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اس کی بات کو سنتے ہیں. تو دوستوں اگر آپ سورہ الم نشرح کا عمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ 313 مرتبہ کسی بھی وقت اینی ٹائم چلتے پھرتے، لیکن شرط یہ ہے کہ باوضو ہو کر کے آپ نے پڑھنا ہے. اس سے آپ کے تمام معاملات صحیح ہو جائیں گے. اگر کن ذہن طالب علم ہے تو اس کا ذہن کھل جائے گا. اگر طالب علم بچہ یا بچی چھوٹا ہے تو اس کے والدین پڑھ کے دم کر کے پانی پہ دے دیں اور بچے کو وہی پانی پلائیں. اس کی واٹر باٹل میں یہی پانی ڈال دیں. صبح نہار منہ اگر یہ پانی پلا دیں تو بہترین ہو جائے گا. اسی طرح آپ کے تمام روزگار کے معاملات ہیں، پڑھائی کے معاملات ہیں، اسی طریقے سے آپ کے زندگی کے جو معاملات ہیں یہ تمام اس سورہ کی برکت سے دور ہو جائیں گے. میں آپ کو کوئی بہت زیادہ لمبے چوڑے وقت کے لیے نہیں کہہ رہی کہ آپ کوئی بہت لمبا چوڑا وظیفہ کریں، بلکہ آپ نے صرف جسٹ 313 مرتبہ پڑھ لینا ہے. اگر آپ کو مشکل لگ رہے تو آپ اس کو ڈفرینٹ ٹائمنگ میں ڈیوائڈ کر کے پڑھ لیجئے. پورے دن میں آپ صبح سے شام تک اس کو 313 مرتبہ کی تعداد کو پورا کر لیجئے. آپ کو بہت آسانیاں ہوں گی، آپ کے کام آسان ہو جائیں گے، آپ کے وقت میں برکت ہو جائے گی. اور اسی طریقے سے آپ کے وہ جو پھنسے ہوئے اٹکے ہوئے کام ہیں جو سال ہر سال سے پائی تکمیل تک نہیں پہنچ رہے، وہ کام بھی کھلنے کے اور ہونے کے اسباب پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے. اسی طریقے سے اگر آپ اس کو 13 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ اس کو 113 مرتبہ کر لیجئے. 113 مرتبہ کرنا تو آئی تھنک آپ کے لیے اٹس ٹو ایزی، کہ آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا اور آپ پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ یہی بھی نہیں پڑھ سکتے تو آپ اسے 41 ٹائم پہ کر لیجئے. یعنی جتنی بھی آپ کے لیے پاسبلٹی ہے، جتنا آپ کا ٹائم ہے ایز یور وش، کہ آپ اپنی ٹائم کی کنوینئنٹ کے حساب سے آپ اس کو پڑھتے رہیے. اگر کسی دن نہ پڑھ سکیں، بھول جائیں تو سیکنڈ ڈے پڑھ لیے. لیکن آپ یہ دیکھیے معمول کے اندر رکھیے، جتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے. خواتین کوکنگ کرتے ہوئے گھر کے کاموں کے اندر مصروف ہیں، آئرن کر رہی ہیں، کوکنگ کر رہی ہیں، کچھ بھی کر رہی ہیں، وہ اس کی تلاوت کرتی رہیں تو ان کے تمام جو کام ہیں وہ بہت آسان ہو جائیں گے. اسی طرح ہیلتھ کے لحاظ سے بھی آپ کو بتا دوں کہ اگر کسی کو کڈنی کا پرابلم ہے، کڈنی کے اندر اسٹون وغیرہ ہیں، تو اگر وہ بھی الم نشرح کا پانی 41 ٹائم پڑھ کر کے دم کر کے پینا شروع کر دے تو پتھری اور اسٹون جو ہے وہ ٹوٹ جاتے ہیں اور پتھری جو ہے ریزہ ہو کر کے نکل جاتی ہے. تو دوستوں سورہ الم نشرح کے بہت سارے فوائد ہیں، بے شمار فوائد ہیں، اور سب سے بڑی برکت یہ بات یہ ہے کہ یہ آپ کو عزت بھی دلانے والی ہے اور آپ کی عزت بھی آپ کو ملنے والی ہے. تو اس لیے آپ اس کی بالکل بہت زیادہ اہتمام کیجئے، اور اس کے بہت سارے فوائد ہیں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اور زیادہ فوائد آپ کو پتہ چلے تو آپ کمنٹس کر کے مجھ سے پرسنلی بھی پوچھ سکتے ہیں. ہمارا ای میل ایڈریس بھی ہوتا ہے، کمنٹس بھی کر سکتے ہیں. سمپل یہ ہے کہ آپ ایک کمنٹس کر دیجئے کہ میرا یہ مسئلہ ہے، میں اس کے لیے پڑھنا چاہتی ہوں، کیا میں پڑھ سکتی ہوں، کس طرح پڑھ سکتی ہوں، کس وقت پڑھ سکتی ہوں. تو اس کا ایک مخصوص طریقہ کار ہوگا، پروسیجر ہوگا، اس پر وہ عمل کریں گی تو انشاءاللہ اس کو فائدہ ہوگا. اسی کے ساتھ دوستوں اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. مجھے بھی اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.